شروع اللہ کے نام پہ جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا گیا، یا رسول اللہ، بہترین عورت کون سی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بہترین عورت وہ ہے کہ جب اس کی طرف اس کا شوہر دیکھے تو وہ شوہر کو خوش کر دے، جب وہ اسے کسی بات کا حکم دے تو شوہر کی اطاعت کرے، جان اور مال کے معاملے میں شوہر جس چیز کو ناپسند کرتا ہو اس میں اس کی مخالفت نہ کرے۔ محدثین نے لکھا ہے کہ بہترین عورت اپنے شوہر کو چار طرح سے خوش رکھتی ہے، اپنی دینداری سے، اپنے اخلاق سے، اپنے معاملات سے اور اپنے بناؤ سنگھار سے۔ لہذا مسلمان عورت کو چاہیے کہ شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے اپنے خاوند کے لیے بناؤ سنگھار کرے اور اپنا بناؤ سنگھار اور زینت نہ محرم مردوں کو دکھاتی نہ پھرے۔ ثواب کی نیت پر اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کر دیں۔ شکریہ۔